अब हमने एक मॉडल सामने रखा है, मॉडल हमने नाज़रीन रखा है यूएसए का, कि यूएसए में अगर ये हो सकता है तो पाकिस्तान में सूरत हाल क्या होगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इमरान मलिक, मीडिया बाइट्स न्यूज़ से। नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं कि कोरोना वायरस की अपडेट्स भी आपको देंगे, लेकिन साथ हम आपको ये बताएंगे कि कोरोना वायरस से कौन लोग ज़्यादा मुतासिर हुए हैं और लॉकडाउन में नरमी क्यों ज़रूरी है, लॉकडाउन का ख़त्म होना क्यों ज़रूरी है। पूरी दुनिया में नाज़रीन लॉकडाउन जो है वो ख़त्म हो रहे हैं। पाकिस्तान में भी आज से लॉकडाउन जो है तकरीबन उन्होंने 4 डेज़ के लिए उसको आसान किया है और 3 दिन के लिए सख्त किया है। नाज़रीन, हमने ये देखना है कि ये लॉकडाउन में नरमी क्यों बढ़ती जा रही है और कोरोना का अब लेटेस्ट स्टेटस क्या है। उसके नाज़रीन मैंने कुछ दिनों से चेक करने की कोशिश की कि मुझे किसी वेबसाइट से मिल जाए, पाकिस्तान की वेबसाइट से कोई अखबार, बिजनेस रिकॉर्डर है, डॉन है, कि एग्जैक्ट डाटा मिल जाए कि कितने पाकिस्तानी जो हैं पिछले 2 माह में लॉकडाउन की वजह से और ये कोरोना की वजह से उनकी जॉब्स गई हैं, जॉबलेस हुए हैं, और कितने अदारे हैं जो कि यानी बंद हो गए हैं, और कितने लोग हैं जो कि दोबारा जॉब्स पे आ सकते हैं लेकिन करंट उनको फायर कर दिया गया है। यानी इस पे हमारे पास कोई डाटा मौजूद नहीं है। अब हमने एक मॉडल सामने रखा है, मॉडल हमने नाज़रीन रखा है यूएसए का, कि यूएसए में अगर ये हो सकता है तो पाकिस्तान में सूरत हाल क्या होगी। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपके पास कोई लेटेस्ट डाटा हो, कोई ऑथेंटिक डाटा हो, प्लीज़ मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि मैं अपने नाज़रीन से वो डाटा शेयर कर सकूँ। यानी तकरीबन 2,25,00,000 लोगों की जॉब्स जो हैं वो अमेरिका में गई हैं। सिर्फ 1 माह में, अप्रैल में तकरीबन 2 करोड़ लोग जो हैं उन्होंने जॉब से हाथ धोया है। 8.7 मिलियन 87 लाख लोग सिर्फ मार्च में अपनी जॉब से फायर हुए, क्योंकि कोरोना की दहशत थी, कोरोना आ रहा था और वायरस फैल रहा था, लोग इफ़ेक्ट हो रहे थे और मौत भी हो रही थी, जिसकी वजह से अदारे जो हैं पैनिक हो गए और उन्होंने फ़ौरन से लोगों को फायर कर दिया, अदारे बंद हो गए। अब नाज़रीन हम ये देखते हैं कि इसकी वजह से लॉकडाउन जो खोलने जा रहे हैं ताकि इकॉनमी खुले और लोग अपने कामों पे वापस आएँ, क्योंकि दुनिया में ये देखा गया है कि लॉकडाउन वाहिद हल नहीं है। अगर आपको ये पता हो कि ये वायरस जो है अगले 5 दिन तक रहना है, 2 माह तक रहना है या 3 माह तक रहना है, तो आप लॉकडाउन करते हैं। नहीं, मैंने 1 माह में लॉकडाउन किया और वायरस ख़त्म हो गया। नहीं, इसकी कोई गारंटी नहीं है कि वायरस ख़त्म होना है। वायरस ने कब ख़त्म होना है इसकी भी कोई गारंटी नहीं है। वैक्सीन कितनी इफेक्टिव होगी इसकी भी कोई गारंटी नहीं है। हम कुछ मामले हैं, कुछ डिफरेंट चीज़ें हैं, हम आपसे शेयर करते हैं, अपना फीडबैक इस पर ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन, पहले कहा जा रहा था जी ये वायरस आएगा, कि यूके में था कि जी इससे 5 लाख अमवात हो सकती हैं। कुछ टाइम गुजरा, उसके बाद हुआ जी 2.5 लाख अमवात हो सकती हैं। फिर कुछ टाइम गुजरा, उसके बाद हुआ जी कि तकरीबन 20,000 अमवात हो सकती हैं। तो जो इसकी प्रेडिक्शंस हैं कोरोना के मतलब वो अभी तक नाज़रीन गलत साबित हुई हैं। इसकी जो मॉडलिंग है, कोरोना मॉडलिंग, उसमें ये कहा जाता है जी 80% लोग जो मुतासिर हो जाएंगे अगले 2 महीनों में, पाकिस्तान में इतने हो जाएंगे, फलां मुल्क में इतने हो जाएंगे। यानी कहा गया कि तकरीबन 80% लोग जो हैं वो मुतासिर हो जाएंगे, लेकिन आज कुछ अर्से बाद हमें पता चलता है कि सिर्फ 15% लोग मुतासिर हो गए हैं। तो इसके मतलब जो कोरोना की मॉडलिंग है वो भी टोटली रॉन्ग है, वो भी गलत साबित हुई है। तो अब जब आपको ये पता हो कि जो हमारा कोरोना की वजह से मुतासरीन का वो जो मॉडल है वो भी अगर हमारे पास एक्यूरेट नहीं है, तो हम क्या उस पर नाज़रीन अपनी प्रेडिक्शंस कर सकते हैं कि लॉकडाउन को हम लगाए रखें। अब नाज़रीन, अमेरिका के साथ साथ और बहुत से मुल्कों में, यूके में, ऑस्ट्रेलिया में लॉकडाउन को स्लो किया जा रहा है, आसान किया जा रहा है, लोगों की ज़िंदगियों में दोबारा लाया जा रहा है कि ज़िंदगी में दोबारा आ जाए। नाज़रीन, अभी तक जो डाटा है उसका मतलब ये है कि ज़्यादातर बुज़ुर्ग हज़रात मुतासरीन हैं। तो नाज़रीन मुझे बताएं कि जो बुज़ुर्ग हज़रात हैं उनको क्या चाहिए होता है। बुज़ुर्ग हज़रात चाहते हैं कि वो बच्चों से मिलें, अपने पोते पोतियों से मिलें, अपने बच्चों से मिलें, उनसे हक करें, प्यार करें। नाज़रीन को आपने बंद कर दिया घरों में, वो सैर के लिए बाहर चले जाएं, पार्क में चले जाएं, नाज़रीन वो बंद है। वो कहीं चैरिटी वर्क करते हैं, वहाँ पे वो चले जाएं, वो नहीं कर सकते।
اب وہ ایکٹیویٹیز جن سے وہ ہیلدی رہتے ہیں، تو اگر آپ وہ بند کر دیں ناظرین، وہ تو انہیلدی ہو جائیں گے، وہ کرونا سے نہیں مرے، شاید ڈپریشن سے ڈیتھ ہو جائے. تو یہ ایک فیکٹر بھی کافی ڈسکس ہو رہا ہے کہ ہم جو ہے جو لاک ڈاؤن میں وہ نرمی لے کے آئیں اور ہو سکے تو بیسک ایس او پیز کے ساتھ اس کو ختم ہی کر دیں. اب ناظرین آسٹریلیا نے کیا کیا کہ ناظرین انہوں نے 3 فیزز بتائے ہیں. پہلے فیز میں انہوں نے فوراً یہ کہا کہ آپ لوگ جو ہیں گھروں میں قید نہیں رہ سکتے. انسان جو ہے اس کے شعور میں ہے کہ اس نے باہر نکلنا ہے، کھلی فضا میں جانا ہے، لوگوں سے ملنا ہے، سوشلائزنگ کرنی ہے. اس کے لیے انہوں نے اس کے 3 سٹیپس بتا دیے. پہلے سٹیپ میں یہ ہے کہ آپ جو ہیں 10 لوگ جو ہیں وہ باہر اکٹھے ہو سکتے ہیں، اکٹھے باہر کہیں 10 لوگ میکسیمم ہو سکتے ہیں. کسی گھر کوئی مہمان جائے گا تو میکسیمم 5 لوگ ہو سکتے ہیں. کسی کا شادی کا فنکشن ہے تو وہاں پہ صرف 10 لوگ ہو سکتے ہیں. اور اگر کوئی خدا نخواستہ کی فوتگی ہے تو وہاں پہ 20 سے زیادہ لوگ نہیں ہو سکتے. یہ فرسٹ فیز ہے، یہ مئی کے مہینے میں اپلائی ہوگا. اگر لوگوں نے اس پہ عمل کیا، نیکسٹ منتھ جون میں اس کو ڈبل کر دیا جائے گا. یعنی آپ باہر 20 لوگوں کے اجتماع میں جا سکتے ہیں، آپ کے گھر پہ 10 تک مہمان آ سکتے ہیں. شادی کے فنکشن میں 20 مہمان کو آپ انوائٹ کر سکتے ہیں. اور اگر فوتگی ہو گیا تو وہاں پہ 40 پیپل کین کم، یعنی وہاں پہ اکٹھے ہو سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں ہو سکتے. تو ناظرین اسی طرح کا لاک ڈاؤن میں نرمی جو ہے وہ لنڈن میں یعنی یو کے نے کی ہے کہ جن کی جو میجر سٹیز ہیں وہاں پہ یہ کہا گیا کہ آپ جو ہے فرسٹ فیز میں کنسٹرکشن کی، مینوفیکچرنگ کی یہ کھول دیں، اور سیکنڈ فیز میں جو ہے وہ ریسٹورینٹس اور دوسری چیزیں آ جائیں گی. انہوں نے بھی بالکل آسٹریلیا کے جو ماڈل ہے اس کو فالو کیا ہے. اس پہ ناظرین کرٹیسزم بھی ہو رہا ہے، لیکن انہوں نے کہا جی کہ ہم یہ لاک ڈاؤن میں کمی لے کے آئیں گے. لیکن انہوں نے فوراً جو ہے لاک ڈاؤن ختم کرنے کا نہیں کہا. ابھی ناظرین میں نے آپ کو بتایا کہ کرونا سے زیادہ ابھی تک جو ڈیٹا ہے اس میں ہمارے بزرگزار جو عمر سیدہ لوگ ہیں وہ زیادہ متاثر ہوئے ہیں. لیکن ناظرین لاک ڈاؤن سے ابھی میں نے جو آپ کو چیزیں بتائیں کہ اگر وہ نہیں کریں گے تو وہ بیمار ہو جائیں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جن دوسرے لوگوں کو 50 سال سے کم عمر کے ہیں ناظرین وہ بھی زیادہ متاثر ہوئے ہیں. مثلا ان کی جاب نہیں ہے، ان کے کاروبار بند ہو گئے ہیں، اور وہ جو اپنی ایکسرسائز کے لیے باہر جاتے ہیں، واک کے لیے جاتے تھے، جم جاتے تھے، وہ نہیں جا رہے، تو وہ صحت پہ بھی اٹیک کرے گا ان کے. تو یہ فیکٹرز وہ ہیں جس پہ سیریسلی قوموں نے سوچا ہے کہ ہم لاک ڈاؤن کو کھول دیں. وہ لوگ ابھی بھی جو لاک ڈاؤن کی سختی سے مخالفت کر رہے ہیں یہ وہی لوگ ہیں جو صاحب حیثیت ہیں یا جو کہ جن کے پاس اتنے وسائل ہیں کہ وہ اگر 1 سال بھی گھر میں بیٹھے رہیں تو ان کو کوئی مسئلہ یا ایشو نہیں ہوگا. ناظرین کہتے ہیں کہ آپ کسی پہ ٹرسٹ کر لیں یا نہ کریں، لیکن کرونا وائرس ایسا ہے ناظرین اس پہ ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا. تو لہٰذا اگر ہم یہ سمجھ لیں کہ یہ 1 مہینے میں چلا جائے گا، 2 مہینے میں چلے گا، کسی بھی سائنسدان نے ابھی تک یہ نہیں کہا کہ یہ نہیں ہوگا. مثلا ایک ریسنٹ اگزامپل ہے کہ ووہان میں جہاں پہ کرونا جہاں سے جنم لیا تھا ختم ہوا ہے، وہاں سے پھر کیسز آنے شروع ہو گئے ہیں. اور لوگوں پہ لیکن اعتبار کیا جا سکتا ہے. ہم اپنی قوم پہ، پاکستانیوں پہ اعتبار کر سکتے ہیں کہ اگر وہ سوشل ڈسٹینسنگ کو اپنی زندگیوں کا ایک اصول بنا دیں. جس طرح ہم نے ہیلمٹ پہننا ضروری ہے بائک چلانے کے لیے، اس طرح اگر باہر نکلے ہیں تو آپ کنفرم کر دیں کہ ہر بندے نے کمپلسری ہے کہ وہ ماسک پہنے گا. تو ناظرین کیوں نہیں کریں گے؟ اپنی جان سب کو عزیز ہوتی ہے. تو اگر یہ پریکاشنری میئرس کے ساتھ ہم اپنی زندگی جینا شروع کر دیں تو میرا خیال ہے کرونا کو شکست آسانی سے دی جا سکتی ہے. یہ کچھ پوائنٹس ہے جو بتانا تھا کہ لاک ڈاؤن کیوں ضروری نہیں رہا. اب ناظرین ہم آپ کو بتاتے ہیں کرونا کے اپڈیٹس پہ. کرونا کے لیٹسٹ اپڈیٹس یہ ہیں تقریباً ناظرین 4.1 ملین ٹوٹل کیسز ہو چکے ہیں دنیا بھر میں، اور تقریباً 2,82,000 ڈیتھس ہو گئی ہیں. 14 لاکھ لوگ جو ہیں وہ ریکور ہوئے ہیں. یہ لیٹسٹ ہے. جو 2 ناظرین الارمنگ چیزیں ہیں وہ یہ ہے، ایک تو یہ ہے کہ چائنا میں ووہان جو تھا وہاں سے پھر کیسز جو ہیں وہ آنا شروع ہو گئے ہیں، یہ ایک الارمنگ تھنگ. اور دوسرا جو ہے رشیا میں ناظرین انہوں نے بہت جلد تیسرے نمبر پہ آ گیا. وہاں پہ اس وقت تک تقریباً 2,21,000 کیسز ناظرین سامنے آ گئے ہیں، اور یہ تقریباً 3-4 دنوں میں ہوا ہے. تو ٹیسٹنگ بہت سلو تھی. اب ٹیسٹنگ جیسے انہوں نے فاسٹ کی ہے، تقریباً مور دین 5 ملین لوگوں کی انہوں نے ٹیسٹنگ کی ہے. تو یہ تقریباً 2,21,000 لوگوں کی ناظرین جو ہے ٹیسٹ جو ہیں وہ پازیٹیو آئے ہیں، اور 2,000 تقریباً کی ڈیتھس ابھی تک ریکارڈ ہو چکی ہیں رشیا میں. اس وقت بھی ناظرین اگر ہم ٹاپ 5 کنٹریز دیکھیں، یو ایس اے ٹاپ پہ ہے جس پہ تقریباً 13,29,000 کیسز ہیں، 80,000 تقریباً ڈیتھس ہیں.
اسپین ابھی بھی دوسرے نمبر پہ ہے، 2,24,000 کیسز ہیں، 26,700 ڈیتھس ہیں، لیکن اسپین نے لاک ڈاؤن میں نرمی لایا اور کافی ان کے سٹیز بڑے جو ہیں وہ کھل گئے۔ رشیا میں ناظرین آپ کو بتایا ہے کہ 2,21,000 کیسز ہیں، تقریباً 2,000 ڈیتھس ہیں۔ یو کے میں 2,20,500 کیسز ہیں اور تقریباً 31,900 ڈیتھس ہوئی ہیں۔ اٹلی میں ناظرین 2,19,000 کیسز ہیں اور 30,560 ڈیتھس ہوئی ہیں۔ ہمارے نیبرنگ کنٹری انڈیا میں چلتے ہیں۔ انڈیا میں ناظرین اس وقت تک تقریباً 68,000 کیسز ہیں اور 2,200 ڈیتھس ہیں۔ اور پاکستان میں ناظرین لیٹسٹ اب تک جو لیٹسٹ فگرز ہیں وہ یہ ہیں کہ 31,478 جو ہیں وہ کیسز ہیں اور تقریباً 679 جو ہیں وہ ڈیتھس ہوئی ہیں۔ تو اپنا ناظرین اور اپنے بزرگوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، کوئی نئے ٹاپک کے ساتھ آئیں گے، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔